अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहम्मद यासिर हनीफ और मेरे साथ मौजूद है उकाशा निज़ामी। उकाशा कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, यासिर आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मज़े में हूँ। सुनाए आज किस चीज़ के बारे में हम बात करने जा रहे हैं और हमारा टॉपिक क्या है? यासिर, आजकल आपको पता है कि प्रॉपर्टी का जो बिज़नेस है वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा, वो कहते हैं ना, फैलता जा रहा है। वायरस की तरह प्रॉपर्टी का जो बिज़नेस है वो फैलता जा रहा है। वायरस है ये? अच्छा वायरस है, बिल्कुल अच्छा वायरस है और एक फ़ायदा मंद वायरस है। और जो इस वायरस में मुब्तला हो जाता है उसके फिर मज़े हैं। और ये वो वायरस है जो इसमें मुब्तला हो जाता है फिर इसमें इंजेक्शन लगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जी बिल्कुल ऐसी ही बात है। हम आज बात करने जा रहे हैं एक प्रीमियम हाउसिंग सोसाइटी के बारे में जिसका नाम अल कबीर ऑर्चर्ड है। सबसे पहले डियर व्यूवर्स मैं आपको लोकेशन बता दूं, मेन जीटी रोड काला शाह काकू लाहौर के अंदर इसकी प्राइम लोकेशन मौजूद है। ये एक ऐसा डेवलपर है, एक ऐसा आर्चर्ड इदारा है अल कबीर के नाम से, जिसका आगाज़ 2016 में 8 एकड़ ज़मीन से किया गया था उकाशा, और आज ये इतना तरक्की कर चुका है कि आज ये 8000 एकड़ पर मुश्तमिल हो चुका है। और जब हम बात करते चलें इसके फ़ीचर्स के बारे में, इसकी लोकेशन के, तो मैंने आपको बता दिया, उसके साथ साथ क्या इसकी खसूसियात हैं। तो सबसे पहले जो एक प्रॉमिस किया गया था, जो CEO हैं चौधरी औरंगज़ेब अल कबीर ऑर्चर्ड के, उन्होंने कहा था कि आज आप यहाँ पे 3 मरले का प्लाट 15 लाख रुपए का लेते हैं उकाशा, तो आज से 2 साल के बाद ये 20 से 25 लाख का बिकेगा। लेकिन इनका वादा इतना पाए तकमील पे पहुँचा कि आज वो 3 मरले का प्लॉट आज 50 से 60 लाख रुपए का बिक रहा है। तो मतलब ये एक ऐसी सोसाइटी है, हाउसिंग सोसाइटी है, जिसके अंदर अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट करता है तो वो सेफ़ इन्वेस्टमेंट है। उकाशा मुझे इसकी फ़ीचर्स के बारे में बताइएगा, क्योंकि मेरे नाज़रीन भी बड़े तजस्सुस का शिकार होंगे कि वो फ़ीचर्स हमारे सामने आए कि आखिर ये सबसे डिफरेंट क्यों है। बिल्कुल, अल कबीर ऑर्चर्ड के बारे में आपने काफ़ी ज़्यादा जो है इन्फॉर्मेशन हमारे ऑडियंस तक पहुंचा दी है। मैं इनके फ़ीचर्स बताऊंगा। यहाँ पे जो है एक ब्यूटीफुल मॉस्क मस्जिद बनाई गई है, स्कूल्स बनाए गए हैं, इसके अलावा हॉस्पिटल बनाया गया है, सबसे अहम चीज़ फैमिली पार्क बनाया गया है। इसके अलावा इसके वार्डरोब, बहुत खुले रोड्स हैं। इसके अलावा सिक्योरिटी सिस्टम, जो सबसे मेन चीज़ होती है सिक्योरिटी की, सिक्योरिटी सिस्टम इसका बहुत टॉप क्लास है, बड़ा अपग्रेड है। आपने सिक्योरिटी की बात की तो हम अपने नाज़रीन को बताते चलें कि इनके अंदर पैसों की भी सिक्योरिटी है। अगर आप इंस्टॉलमेंट देते हैं, इंस्टॉलमेंट पे कोई प्लॉट लेते हैं, उसकी भी सिक्योरिटी देते हैं कि अगर इंस्टॉलमेंट में कोई भी चीज़ आप लेते हैं या इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो सेफ़ इन्वेस्टमेंट होती है, मतलब मजबूत हाथों में होती है। और ये एक ऐसी सोसाइटी है जो मिडिल क्लास की को प्रायोरिटी पर रखती है, तो मिडिल क्लास को फ़ायदा देती है। तो आप सबको भी इन्वेस्ट करना चाहिए। इसकी और खसूसियात के बारे में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे उकाशा, कल इनकी एक रंगा रंग तकरीब हुई जिसके अंदर इन्होंने बहुत सी गुड न्यूज़ दी और पूरे लाहौर को इकट्ठा किया। लाहौर के तमाम डेवलपर्स वहाँ पे थे, तमाम स्टेक होल्डर्स वहाँ पे मौजूद थे, वहाँ पे तमाम प्रॉपर्टी डीलर्स थे और बड़ी शानदार तकरीब हुई। क्यों ना उकाशा सबसे पहले वो हम तकरीब की कुछ पहले हम वो तकरीब देखते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। जी चलते हैं। जी आपने देख ही लिया होगा, रंगारंग तकरीब और मेला सजा था और चौधरी औरंगज़ेब जो CEO हैं अल कबीर ऑर्चर्ड्स के, अल कबीर डेवलपर्स के, उन्होंने उकाशा बड़ी ही खूबसूरत सी और बड़ी गुड न्यूज़ सुनाई और अपने जो वादे हैं उनको पाया तकमील पर पहुंचाया। कुछ गुड न्यूज़ हम आपके साथ शेयर करते हैं उकाशा और मैं, और उसके बाद आप ख़ुद उनकी ज़ुबानी सुन लीजिएगा कि उन्होंने क्या फरमाया। उन्होंने कहा कि हम इसको टूरिस्ट सिटी बनाने जा रहे हैं कि जिस तरह लोग फ्रांस के अंदर जाते हैं, लोग इंग्लैंड के अंदर जाते हैं, फ्रांस में एफिल टावर देखते हैं, इंग्लैंड के अंदर सोसाइटीज़ देखते हैं, लोग तुर्की में जाते हैं तो सियाह जाते हैं वहाँ पे देखते हैं। हम अल कबीर ऑर्चर्ड को यानी लाहौर के अंदर 800 कनाल पे जो हमने एक मुहित रकबे पे हम एक क्लब बनाने जा रहे हैं, 5 स्टार होटल्स बनाने जा रहे हैं, इसके साथ हम इसको कमर्शियल हब बना रहे हैं, तो लोग इसको देखने आएंगे। उकाशा कैसे देख रहे हैं आप इसको? बिल्कुल यासिर, जो हमने उनकी तकरीब में उनका बयान सुना, उन्होंने काफ़ी गुड न्यूज़ दिए हैं। मेरा ख्याल है कि मेरा मानना ये है यासिर कि अगर हम कोई घर जो है वो रेंट पर लेते हैं तो बजाय रेंट पे लेने के हम इंस्टॉलमेंट पे, जैसे अल कबीर सोसाइटी है, यहाँ पे अगर हम अपना प्लॉट ख़रीद लेते हैं तो जो मंथली हम इंस्टॉलमेंट देते हैं एक रेंट के तौर पे,
اس کے بجائے اگر ہم وہ پلاٹ خرید کے منتھلی انسٹالمنٹ اپنے ہی پلاٹ کے لیے دیتے رہیں تو وہ یہ ہوگا کہ جو پیسے ہماری جیب سے جا رہے ہیں وہ واپس بھی آنے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس طرح کی جو سوسائٹیز ہیں جیسے الکبیر سوسائٹی ہے, یہ جو ہے پاکستان کی سب سے بڑی سوسائٹی بننے جا رہی ہے. باقی جو سوسائٹیز ہیں, باقی جو ٹاؤنز ہیں, ان کو انہوں نے پیچھے چھوڑنا ہے, کیونکہ ان کے جو سی ای او ہیں اورنگزیب صاحب, ان کا جو بیان آپ نے سنا, اور انہوں نے کافی گڈ نیوزز بھی دی ہیں کہ بڑے ہوٹلز بنائے جائیں گے, کمرشل ہب بنایا جائے گا. تو یہ ایک بڑی اچھی اپرچونٹی ہے لوگوں کے لیے. بالکل ایسی بات ہے. کاشا اس کی انٹرسٹنگ چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. انہوں نے کہا کہ ہماری پریورٹی پہ ایلیٹ کلاس نہیں ہے, پیسے والے لوگ نہیں ہے کہ ہم ان کو, کیونکہ بہت سی سوسائٹی صرف ایلیٹ کلاس کے گرد گھومتی ہے, وہاں پہ ایک مڈل کلاس فیملی کے لوگ, غریب لوگ وہاں پہ پلاٹس نہیں لے سکتے. تو انہوں نے کہا کہ یہ خاص موقع ہے آپ سب کے لیے کہ آپ یہاں پہ آئے, سیف انویسٹمنٹ ہے, سیف ہاتھوں میں ہے. آپ کو آپ کے جیسے ہی آپ انسٹالمنٹ آپ کی پوری ہوگی, آپ کو آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی اور آپ اپنے گھر میں رہ سکیں گے. تو دس از اے گڈ اپرچونیٹی. باقی انہوں نے کیا کہا آئیے آپ کو سناتے ہیں. کاشا کیوں نہ ہم ان کو سنا لیں انہیں کی زبانی, کہ وہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ ان کے کیا خواب ہیں, ان کے کیا فیوچر پلانس ہیں. ان کی زبانی جو ہے وہ ہماری آڈینس کو بہتر سمجھ آئے گی. جی آئیے سنتے ہیں. آپ تمام لوگوں کی توجہ چاہتا ہوں, چاہے کوئی دوست ریئل اسٹیٹ سے ہے یا ریئل اسٹیٹ سے نہیں ہے, اور بالخصوص میرے میڈیا کے دوست اور جو دوست موبائل فون کا کیمرہ آن کر کے کھڑے ہیں, یہ بات میری غور سے سنیں. یہ جو ہمارا پیارا ملک ہے نا پاکستان, یہ ہمیں اپنے دل سے بھی زیادہ عزیز ہے. ہم اپنے ملک کے خلاف کسی قسم کا مذموم پروپیگنڈا برداشت نہیں کر سکتے. اس ملک میں مایوسی پھیلانے والوں کو مایوسی ہوگی. انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی اکانومی کو بوسٹ کریں گے, اور آپ سب لوگ, ہم لوگ مل کے اپنے اس پیارے ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. جی تو سی ای او کا بیان جو ہے وہ آپ نے سنا ہے, انہوں نے آپ کو اچھی طرح سمجھایا ہے, ساری انفارمیشن دی ہے الکبیر آرچرڈ کے بارے میں. تو اب ہم بات کریں گے حسن سردار صاحب کی, جو کہ آل لاہور ریئلٹرز ایسوسی ایشن کے جو ہیں وائس چیئرمین ہیں. ان کے ساتھ یاسر آپ نے پروگرام بھی کیا ہے اگر میں غلط نہ ہوں, تو ان کے بارے میں ذرا ہماری آڈینس کو بتائیے گا. جی ایک ایسی شخصیت کے مالک جنہوں نے یہاں میں جب ان سے پروگرام کر رہا تھا تو انہوں نے ایک طریقہ بتایا کہ ریئل اسٹیٹ جو ہے, اس کا جو بزنس ہے وہ پاکستان کی معیشت کو بھی فائدہ پہنچا سکتا ہے. انہیں اگر گورنمنٹ آف پاکستان اس پہ ہماری ہیلپ کرے تو ہم پاکستان کا قرضہ بھی اتار سکتے ہیں. انہوں نے بھی اس تقریب سے, کیونکہ اسٹیک ہولڈر ہیں الکبیر آرچرڈ کے, انہوں نے بھی اس تقریب سے خطاب کیا اور بڑی خوبصورت باتیں کی. انہوں نے ایک بات جو آڈینس کو بھی اچھی لگی اور جس پر ان کو چودھری اورنگزیب صاحب سے شاباشی بھی ملی, میں یہ کہوں کہ انہوں نے اس کو ایڈمائر بھی کیا, تو وہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس سیف انویسٹمنٹ ہے, ہمارے پاس ایک ایسا ڈیولپر ہے, اور الکبیر آرچرڈ ایک ایسا ادارہ ہے, ایک ایسی ڈیولپنگ ہاؤسنگ پریمیم سوسائٹی ہے جس کے اندر اگر آپ کو انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو وہ سیف انویسٹمنٹ ہے. اس کے بعد آپ کو اس انویسٹمنٹ کا فروٹ ملے گا, آپ کو اس کا پروفٹ ملے گا. اور انہوں نے بڑے خوبصورت سی باتیں کی اور الکبیر آرچرڈ کو متعارف کرا آپ سب کے سامنے. آئیے سنتے ہیں انہیں کی باتیں, انہیں کی زبانی. نعبدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لاتعداد درود و سلام آقا نامدار مدنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, آپ کی آل پر. پنڈال میں موجود تمام دوستوں کو میرا سلام. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ الکبیر آرچرڈ کا جو پنڈال آج سجا ہے یہ لاہور کی تاریخ رقم کرنے جا رہا ہے. اور الحمدللہ آپ دیکھیں گے کہ لاہور کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں, جتنے بھی ایسوسی ایشنز ہیں, صدور ہیں, جنرل سیکرٹریز ہیں اور کام کرنے والے لوگ ہیں, وہ الحمدللہ الکبیر فیملی کا حصہ ہیں. ہم نے ہر جگہ پہ کام کر کے دیکھا ہے, لیکن جو الکبیر میں ہے وہ کہیں بھی نہیں ہے. ٹائم پہ ڈیلیوری ہے, ٹھیک ہے جی, جگہ ان کی اویلیبل ہے اور ود پوزیشن چیزیں دیتے ہیں, اور اپنی کمٹمنٹ کو ہمیشہ انہوں نے فلفل کیا ہے. آنے والے معزز مہمانوں کا ونس اگین تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. جی ناظرین کرام, آپ سب نے خوبصورت مناظر دیکھے ہوں گے, سنے ہوں گے, اور آپ نے اس رنگا رنگ تقریب کو بھی دیکھا ہوگا, اور آپ امید کرتا ہوں کہ الکبیر آرچرڈز کے بارے میں آپ اچھا خاصا جان چکے ہیں.
تو گھر کیوں بیٹھے ہیں؟ اگر آپ کے پاس سنہری موقع ہے، اگر آپ گھر لینا چاہتے ہیں اور ایک ایسا گھر لینا چاہتے ہیں کہ آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ سیف ہینڈس پہ ہو اور آپ اپنے گھر میں رہیں، کرائے کے رینٹ کے گھروں سے نکلیے، تو فون اٹھائیے، کال کیجئے، کانٹیکٹ نمبر بھی میں یہاں پہ دے رہا ہوں، الکبیر آرچرڈ کے پاس، اور اپنا گھر خود بنائیے۔ بالکل کچھ لائنس۔ بالکل ایسا یہی موقع ہے اپنے خوابوں کو حقیقت بنانے کا۔ آپ جائیے، فون اٹھائیے اور الکبیر آرچرڈ پہ کال کیجئے اور اپنا ہی گھر بنانے کا پہلا جو سٹیپ ہے اس پہ عمل کیجئے، تاکہ آپ بھی ایک نہ ایک دن الکبیر آرچرڈ کے تھرو ایک گھر کے مالک بن سکیں۔ مکاشا، آئی ایم گوئنگ ٹو کال، میں کال کرنے جا رہا ہوں اور سب سے پہلے میں نے گھر وہ کرانا ہے۔ اپنے میزبان محمد یاسر حنیف کو کاشا نظامی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔